السلام علیکم دوستو، یونیک ورلڈ کی اس ویڈیو میں آج ہم آپ کے لیے لائے ہیں ایک ماشاء اللہ حیدرآبادی فیمیل کڈس کی جوڑی جو کہ اویلیبل فار سیل ہے، شاہد بھائی بینٹم والے ممبئی بھیونڈی سے بلانگ کرتے ہیں ماشاء اللہ۔ ان کے پاس میں جو ہے یہ بھیونڈی میں اویلیبل فار سیل ہے۔ یہ جوڑی جو ہے 4-5 مہینے کے بچے ہیں اور دونوں ہی جو ہے اویلیبل فار سیل ہے ماشاء اللہ۔ وائٹ آئیز میں جو ہے یہ فیمیل ہے، لمبے کانوں میں ہے ماشاء اللہ اور ماربل کھر میں ہے ایک فیمیل۔ تو جس کسی کو انٹرسٹ ہے خریدنے میں وہ شاہد بھائی بینٹم والے کو ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، بندہ جو ہے بھروسے والا ہے اور ان کے پاس میں جو ہے پتیرا میں موسٹلی یہ ڈیل کرتے ہیں ماشاء اللہ۔ تو جو بھی انٹرسٹڈ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کرے، باقی ساری ڈیٹیل جو ہے آپ کو ان پرسنل ان سے مل جائے گی۔ یہ براؤن اینڈ وائٹ جو ہے وہ دوسرا بچہ ہے ماشاء اللہ، یہ بھی اچھے لمبے کانوں میں ہیں۔ تو جو بھی انٹرسٹڈ ہے وہ انہیں کانٹیکٹ کرے، پرائس اور ساری ڈیٹیلز جو آپ کو ان پرسنل ان سے واٹس ایپ یا کال کے ذریعے سے مل جائے گی۔ ان کا نمبر جو ہے اسکرین پہ مینشن کیا گیا ہے، تو آپ انہیں ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کر کے ڈیٹیلز حاصل کر سکتے ہیں۔ ان کے پاس میں جو ہے پتیرا کے میل فیمیلز بھی اویلیبل ہیں، تو ہمارے جو بھی بھائی پتیرا میں انٹرسٹڈ ہے وہ ضرور کانٹیکٹ کریں، باقی ساری ڈیٹیلز آپ کو ان شاء اللہ ان سے مل جائے گی۔ تھینکس فار واچنگ فرینڈس، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ آگے چل کے آنے والی ایسی اور بھی بہت سی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔